نظر آتا ہے. یہ بات کتب میں موجود ہے کہ میدان محشر ہوگا, میدان محشر ہوگا, غیب سے ندا آئے گی. اس میدان محشر میں انبیاء بھی ہوں گے, رسول بھی ہوں گے, اولیاء بھی ہوں گے, صحابہ بھی ہوں گے, ساری خلقت ہوگی. صدا دی جائے گی, آواز آئے گی کہ تمام اہل محشر ذرا ادب سے کھڑے ہو جاؤ, تمام اہل محشر ادب سے کھڑے ہو جاؤ. سوال ہوگا کہ کیا ہونے والا ہے, کیا ہونے والا ہے؟ نبی بھی آ گئے ہیں, رسول بھی آ گئے ہیں, سب آ گئے ہیں, اب ایسا کون آنے والا ہے کہ جس کا استقبال اللہ کی جانب سے کیا جا رہا ہے کہ سب ادب سے کھڑے ہو جاؤ, نظروں کو جھکا کے کھڑے ہو جاؤ. پتہ چلے گا کہ 70,000 حورے آگے ہیں, 70,000 حورے پیچھے ہیں. یہ نہ بھولنا کہ یہ وہی میدان محشر ہے جہاں نبی رسول اذهبوا الى غیری کہہ رہے ہوں گے. اس میدان محشر میں ہزاروں حوروں کی بارات میں سیدہ کائنات کی سواری میدان محشر میں آئے گی. سیدہ میدان محشر میں پہنچیں گی. آج دنیا میں کسی کو تھوڑا سا پروٹوکول مل جائے تو وہ چھوٹوں کو بھول جاتا ہے, لیکن اس میدان محشر میں بھی اس پروٹوکول کے ساتھ میرے نبی کی شہزادی جب تشریف لائیں گی, وہ شہزادی کہ جن کی آنکھ میں آنسو کبھی رسول اللہ کو گوارا نہ تھے, کبھی سرکار کو گوارا نہ تھے, وہ سیدہ کائنات رب کریم کے سامنے حاضر ہوگی. پورا میدان محشر ہوگا, رسول اللہ رونق افروز ہوگے, سیدہ کائنات رونا شروع ہو جائے گی, زارو قطار آنکھوں سے آنسو جاری ہوگے, کہے گی یا اللہ میں نے دنیا میں اپنا سارا خاندان تیرے دل کی خاطر قربان کیا, میں نے اپنے جوان سال بچے تیرے دل کی خاطر قربان کیے, کربلا میں معصوم بچوں کے لاشیں اٹھے تو تیرے دل کی خاطر میرے خاندان کی بیٹیوں نے, شہزادیوں نے اگر پیاس اور ظلم و ستم برداشت کیا تو تیرے دل کی خاطر, لیکن یا اللہ دنیا میں تیرے سے بدلہ نہ مانگا. آج میدان محشر میں فاطمہ اپنے بچوں کا قتل کا بدلہ لینے کے لیے حاصل ہے, آج فاطمہ تجھ سے اپنے بچوں کے قتل کا بدلہ مانگتی ہے, اور وہ بدلہ کیا دے؟ یا اللہ آج میرے بابا کی ساری امت کو بغیر حساب کے بخش دے, میرے بچوں کے قتل کا بدلہ پورا ہو جائے گا, میرے بچوں کے قتل کا بدلہ پورا ہو جائے گا. اگر آج تو بابا کی امت کو بغیر حساب کے بخش دے, امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام, امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام.